अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जिस नुक्ते की तरफ मैं आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाह रहा हूँ, हम उस नुक्ते पे बात नहीं किया करते। मैंने हालिया दिनों में, उससे पहले भी कभी इसके ऊपर कोई तहकीक नहीं पढ़ी, मैंने इससे मुताल्लिक कोई बात नहीं सुनी। चुनाचे ये मेरी अपनी फ़िक्र और अपनी तहकीक है। इसमें गलतियाँ हो सकती हैं, नुक्स हो सकते हैं, और यकीनन हर शख्स की इसके बारे में एक अपनी राय होगी। मगर जो शवाहिद, जो तारीख़, जो हालात और वाक़यात मैं आपके सामने इसकी मिसाल के तौर पे रखने जा रहा हूँ, उसको देखने के बाद बड़ी हद तक आपको अंदाज़ा होगा कि मेरे बयान किए गए नुक्ते में भी बड़ी हद तक दम है। चुनाचे अगर इससे किसी की दिल आज़ारी होती है तो मैं उससे पेश की माजरत चाहता हूँ। देखिए, तबकाती निज़ाम एक मुसलमा हकीकत है। सदियों से लोग ज़ात पात का शिकार हैं। रंग, नस्ल और कौम और सरमाए जैसी इकाइयों की बुनियाद पर मुआशरे के अंदर मुख्तलिफ दर्जात सदियों से मौजूद हैं, हज़ारा साल से मौजूद हैं। अगरचे इस्लाम के आने के बाद इस्लाम ने बड़ी हद तक इस तफरीक को ख़त्म कर दिया और इंसान को ग़ुलामी जैसी चीज़ से भी आज़ादी दे दी और मुसावात का निज़ाम कायम किया, मगर इसका असल रंग तो इस बात पे मुनहसर है कि कौन आदमी कितना मुसलमान है और उसने इस्लाम को कितना कबूल किया है। और यह नुक्ता भी अहम है कि किन मुआशरों के अंदर ये दर्जाबंदी और ये तफरीक किस हद तक कितनी गहरी थी। नस्ल दर नस्ल ग़ुलाम, निचली हैसियत में और कम दर्जे में ज़िंदगी गुजारने वाले लोग अगरचे मुसलमान तो हो गए, मगर इनकी अक्सरियत में मौजूद वो मादा जो इनके जीन्स में सदियों से चला आ रहा था, जो इनके बीज में मौजूद था, इस्लाम पर जो जितना कम ईमान लाया उसके अंदर ये रंग उतना ही गहरा पाया गया। नबी अकरम के ज़माने से शुरू कीजिए, आला नस्ल के अरब अगरचे कभी इस्लाम के दुश्मन भी हुए तो हमेशा सामने से वार किया, वबांगे दहल दुश्मनी की। अगर वो अपनी बेटियों को भी दफनाते थे, मैं कोई इस बात की तायद नहीं कर रहा, मैं इसको पसंद नहीं कर रहा, मगर एक आपको मिसाल देने के लिए, एक चीज़ समझाने के लिए आपसे कह रहा हूँ कि अगर वो अपनी बेटियों को भी दफनाते थे तो गैरत की बुनियाद पर दफनाते थे कि ये दूसरे लोगों के घर न जाएं। मुसलमान अपनी तमाम तर दुश्मनी के बावजूद मुसलमान औरतों और बच्चों पर कभी हमलावर नहीं हुए, घटिया और कम तर बात कभी नहीं की। हत्ता कि वो इस हकीकत को भी मानते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सच्चे नबी हैं, मगर वो कहते थे कि हम इन तमाम बातों के बावजूद अपने बाप दादा का मज़हब नहीं छोड़ सकते। अगरचे ये असूल गलत था, मगर वो एक गैरत की बुनियाद पर, इज़्ज़त की बुनियाद पर वो अपने, यानी वो उनको सबसे बड़ा मसला अपनी नज़रों के अंदर गिरने का था। वो इस कदर हयादार, इस कदर इज़्ज़तदार लोग थे कि वो इसको भी एक गैरत का मसला समझते थे। अगरचे मैं इस असूल पर मुत्तफिक नहीं हूँ, मगर मैं इस वक्त उनके दिमाग से बात करूँ। दूसरी तरफ आप मुनाफिकीन को देखिए, अगरचे मैं सबकी बात नहीं कर रहा, मगर अक्सरियत गुलामी से आए हुए लोग, नस्ल दर नस्ल गुलाम लोग, नस्ल दर नस्ल निचली जात के समझे जाने वाले लोग। अब फास्ट फॉरवर्ड कीजिए और देखिए कि मुसलमानों की तारीख के दौरान आपको ऐसे अनगिनत वाक़यात मिल जाएंगे जो इस अमर की गवाही देंगे कि तासीर बड़ी शय होती है। चाहे आप अबू सुफियान से शुरू हो जाएं और फिर आप बंगाल में मीर जाफ़र, मीर सादिक तक आ जाएं, ख़ानदान, नस्ल, ज़ात की तासीर आपको जा बजा नजर आएगी। इसी वजह से आपको साजिशी अनासिर और अंदर से कुंडी खोलने वाले लोगों की अक्सरियत मुसलमानों में नजर आएगी। पूरी तारीख हमारी उठा के देख लें, हमारे अपने ही लोगों ने अपने ही लोगों को मरवाया और ये सिलसिला आज तक जारी है। आप मजीद फास्ट फॉरवर्ड करके बाकी सारी चीज़ों को छोड़ दीजिए, सीधे पाकिस्तान पहुंचिए और आप ये देखिए कि अंग्रेज़ों के कुत्ते नहलाने वाले लोग, उनके ज़र खरीद गुलाम, ज़मीर फरोश, उनके खिदमतगार, उनको एजाज़ो इकराम की सूरत में ज़मीनों और मालो दौलत से जाते हुए अंग्रेज़ों ने नवाजा। मगर चूंकि ज़्यादातर लोग मुसलमानी की आगोश में इसलिए आए, इसलिए नहीं कि उन्होंने इस्लाम को दिल से तस्लीम कर दिया था। हो सकता है कि उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हों जिन्होंने इस्लाम को दिल से तस्लीम किया हो, मगर ज़्यादातर लोग जो निचली ज़ात का, हिंदुओं में निचली ज़ात का इस्तेसाल था, उससे जान छुड़ा के वो मुसलमान हुए। मगर उनके अंदर की वो निचली खसलत, वो घटिया खसलत, वो आखिरी वक्त तक भी उनसे न गई। उनके अंदर का वो बदबूदार मादा, वो स्याकार आमाल और वो गंदे बीज से पैदा शुदा दरख्त के ऊपर लगे हुए सड़े हुए फल बदरजा अतम मौजूद रहे। और उनके अंदर की यही जबिलत थी जो जब पाकिस्तान बना तो कायद आज़म से गद्दारी से शुरू हुई और फिर निज़ाम की हर चीज़ पे भारी हो गई। अगरचे मालो दौलत से इनके हालात और आदात व अतवार तो बदल गई थी, मगर वो कहते हैं ना कि आदत बदल जाती है मगर खसलत नहीं बदलती। इनके अंदर की गलाजत, इनके अंदर की नाअहली, इनके अंदर की इनके अंदर की वो निचली हैसियत इनके ज़ाती अनाद में तब्दील होगी।
ذاتی مکاریوں میں تبدیل ہوگی، ذاتی فوائد میں تبدیل ہوگی، یا اپنے ایک پاؤ کے لیے دوسرے کا ایک من تک گرانے کی جو خصلت ہے وہ آج تک موجود ہے۔ وہ اپنی ذات کی خاطر، اپنے تھوڑے سے مفاد کی خاطر قوم، ملک، عزت، وقار، ضمیر، ماں، ہر چیز کا سودا کر دیتے ہیں اور آج تک سودا کرتے آ رہے ہیں۔ بیوروکریسی سے لے کے سیاست اور فوج سے لے کے ریاست تک آپ کو ہر جگہ اس قسم کے گھٹیا، کمزاد اور بے ضمیر لوگ دکھائی دیں گے، جن کے اندر وہ نسلی طور پہ آنے والی گھٹیا خصلت آج بھی اپنی جگہ موجود ہے۔ مسلمانیت کا ملمہ ضرور لگا، مگر ان کے اندر کا شودر پن ختم نہ ہو سکا، اور اپنی ذات کی طرح وہ گھسیٹتے اس ملک کو بھی ایک کم در حیثیت میں لے آئے ہیں۔ چونکہ ہماری اکثریت اسی طرح کے لوگوں پہ مشتمل ہے جو کہ انہی نچلی ذاتوں سے مسلمان ہوئے، چنانچہ نسل در نسل غلامی کی وہ غلیظ تاثیر ہمیں روز روز تو مرنے پہ مجبور کرتی ہے، مگر ہم ایک دفعہ مرنا قبول نہیں کرتے، ہم حق کے لیے کھڑا ہونا قبول نہیں کرتے۔ ان کے نیچے اسلام کا ڈنڈا تو آ گیا ہے، ان کے سر کے اوپر خودداری کا جھنڈا تو آ گیا ہے، مگر ان کی طبیعت کے اندر جو بے شرمی اور مزاج کے اندر جو بے غیرتی موجود ہے وہ اپنی جگہ سے ہلنے کا نام نہیں لے۔ بھینسیں اور سور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں بھی ہوں تو ایک اکیلے شیر کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ ان کے جینز میں موجود، ان کے مزاج میں موجود، ان کی طبیعت میں موجود جو ڈرپوک پن ہے اور جو پھٹو پن ہے وہ ان کو سوچنے پہ مجبور نہیں کرتا، وہ ان کو یہ سمجھنے پہ مجبور نہیں کرتا کہ ہم تعداد میں اور جسامت میں اس ایک شیر پہ بھاری ہیں۔ چنانچہ صدیوں سے ایک شیر ان ہزاروں لاکھوں کے لیے کافی ہوتا ہے۔ چنانچہ اگر کہیں اکا دکا کوئی لیڈر یا رہنما عزت اور خودداری کی بات بھی کرتا ہے تو وہ بات کسی کو سمجھ میں نہیں آتی، قوم کے اندر وہ ٹرانسلیٹ نہیں ہوتی، اس کے اوپر لوگ اکٹھا نہیں ہوتے، اس کے اوپر لوگوں کا اجتماع نہیں ہوتا۔ ریاست کو چونکہ معلوم ہے کہ دو چار لوگوں کو تھپڑ لگائے گئے تو ساری قوم سہم کر بیٹھ جائے گی، کیونکہ یہ لوگ نسل در نسل غلام ہیں، اس لیے ان کو اپنے حق کے لیے کھڑا ہونا نہیں آتا۔ اسی لیے یہاں نہ تو ایران کا انقلاب آ سکتا ہے، نہ روس والی تبدیلی آ سکتی ہے، نہ ہی ترکی جیسا طوفان آنے کی کوئی خاص امید ہے، کیونکہ جیسا میں نے آپ سے کہا کہ تاثیر بہت بڑی چیز ہوتی ہے۔ یہ ساری زیادہ تر نچلی ذات کے کم در گھٹیا لوگ ہیں، ان سے اس طرح کی کوئی امید باندھنا یا اس طرح کی کوئی امید کرنا گویا احمقوں کی جنت میں رہنا ہے۔ دوسری طرف ذرا آپ اونچی ذات کے ہندوؤں کو دیکھیں، جس میں سے بہت کم ہندوؤں نے اسلام قبول کیا، مگر وہ چونکہ اونچی ذات کے لوگ تھے تو ان کی نظر میں اپنی عزت، ان کی نظر میں اپنا مذہب، ان کی نظر میں اپنا وقار، ان کی نظر میں اپنا ملک، ان کی نظر میں اپنی قوم کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ یہ وہ غیرت مند لوگ ہیں جو اگرچہ مسلمان نہیں ہوئے، ہندو رہ گئے، مگر آج بھی آپ دیکھیں تو ان کی ریاست، ان کا ملک، ان کی قوم، حتیٰ کہ ان کا پاسپورٹ، اس کی وقت آج ہم سے کہیں آگے ہے اور کہیں زیادہ ہے۔ یہ کہ بہترین کمپنیوں میں وہ لوگ موجود ہیں، تھنک ٹینک کے اندر موجود ہیں، ان کا انٹرنیشنل انفلوئنس ہے، وہ تعلیمی لحاظ سے، صنعتی پیداوار کے لحاظ سے، ترقی کے لحاظ سے، معاشرے کے لحاظ سے، ہر چیز کے لحاظ سے اپنی تمام تر کوتاہیوں کے باوجود کم سے کم ہم سے بہتر ہے۔ چونکہ وہ نسل در نسل اونچی ذات کے لوگ ہیں تو ان کے لیے عزت، وقار اور اپنی ڈگنیٹی کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ جبکہ ہم میں مسلمان ہو کر بھی اس قسم کی عادات و اطوار، اس قسم کی خصلت نہیں پائی جاتی۔ ہم شاید منہ تو ان سے زیادہ بڑا کھولتے ہیں، شور ان سے زیادہ بڑا کرتے ہیں، ٹانگیں ان سے زیادہ بڑی اٹھاتے ہیں، جھوٹ ان سے زیادہ بولتے ہیں، مگر وہ مقام ہم نہیں حاصل کر پاتے کہ دنیا میں ہمیں انسانوں میں شمار کیا جائے۔ اگر مسلمانوں میں دیکھنا ہے تو آپ ذرا غور کیجئے کہ کس طریقے سے افغان 40 سال، اگرچہ وہ بالکل ہم جیسے مسلمان ہیں، مگر چونکہ ان کے یہاں ذات پات کا نظام بہت کم رہا ہے، انہوں نے اس طرح کی تقسیم زیادہ نہیں دیکھی، تو ابھی ان کے اندر وہ غلامانہ سوچ موجود نہیں ہے۔ چنانچہ انہوں نے 40 سال بھی دنیا کی بڑی بڑی سپر پاورز کو، آپ پیچھے تاریخ میں چلے جائیں تو انہوں نے ہر کسی سے اس لیے لڑائی کی کہ وہ غلام نہیں رہ سکتے، ان کی غلامانہ سوچ نہیں ہے، چنانچہ وہ ہر کسی کے خلاف کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون کتنا طاقتور ہے، کون کتنا غاصب ہے، کس کے پاس کتنا اسلحہ ہے، چونکہ وہ نسل در نسل انسان ہیں، نسل در نسل عزت دار ہیں، نسل در نسل غیرت مند ہیں۔ ہمارے اندر چونکہ یہ تمام صفات موجود نہیں ہیں، اس لیے ہم ہر قسم کی غلامی قبول کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں، چاہے ہمارے جیسا شخصی کیوں نہ ہمارے مقابل آ جائے۔ انہوں نے اپنے جیسا تو چھوڑیے، دوسری وہ اقوام جن کا پوری دنیا پہ قبضہ تھا، ان کا قبضہ ماننے سے بھی اس وقت بھی انکار کرتے رہے جب وہ تقریباً نہتے تھے، چونکہ ان کے اندر شرم اور حیا اور عزت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، اس لیے وہ ہماری طرح ذلیل الخوار نہیں ہوئے۔ جب بھی آپ بغیر تعصب کے میری اس بات کو سنیں گے اور ٹھنڈے دل سے آپ غور کریں گے تو یقیناً آپ اگر میرے نتیجے پہ نہ بھی پہنچے تو میرے نتیجے کے کہیں قریب ضرور پہنچیں گے۔ اسی امید کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔